अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप नाजरीन। आज का हमारा मौजू बहुत अहम है। आज का हमारा मौजू हार्ट का बाईपास। हार्ट का बाईपास जो है वो कितनी किस्म का होता है ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, इस वीडियो का मकसद ये था क्योंकि मेरा सर्जरी से कोई ताल्लुक़ नहीं, क्योंकि हम होम्योपैथिक जो है वो सर्जरी हम वहाँ जहाँ पर बहुत ज़्यादा मजबूरी हो उसके लिए हम ज़रूर कहते हैं कि आप सर्जरी करवाएं। लेकिन एक्चुअल क्योंकि होम्योपैथी बहुत सारी सर्जरीज़ के ख़िलाफ़ होती है, क्योंकि होम्योपैथी वो सारे मामलात बग़ैर सर्जरी के हल करती है। तो नाज़रीन, असल जो मेरा मौजू है वो ये है, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बाईपास कितने किस्म के हैं। एक वो बाईपास जो आप सब जानते हैं, जो कार्डियोलॉजिस्ट करते हैं और उसमें सर्जरी की जाती है। और दूसरा लेटेस्ट बाईपास जो रिसर्च है, तहकीक है पूरी दुनिया में, अब उसको करवाया जा रहा है, जो एफडीए से बिल्कुल मंजूर शुदा है, उसको एफडीए ने एक्सेप्ट किया है। उस ट्रीटमेंट को कहते हैं आर्टिफिशियल बाईपास, यानी EECP, इनहेंस्ड एक्सटर्नल काउंटर पल्सेशन। यानी इसमें क्या किया जाता है ये मैं आपको बताऊंगा। और तीसरा नंबर 3 हमारा बाईपास है नेचुरल। ये वो बाईपास है जो अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे लिए पहले से रखा हुआ है। तो नाज़रीन, मैं तफसील में जाने से पहले आपसे मामूल के मुताबिक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरी वीडियो देखते हैं। थैंक यू वेरी मच। आप मेरी वीडियो देखते हैं, अगर आपको पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स को मेरी रिक्वेस्ट है ज़रूर शेयर किया करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जो आपके लिए बड़ी हेल्पफुल होती है वो आपको मिलती रहे। तो थैंक यू वेरी मच नाज़रीन। तो आइए नाज़रीन, आप नेचुरल बाईपास तो जानते ही हैं। अब मैंने आपको कहा कि जो आज का जदीद आर्टिफिशियल बाईपास है, जो एक्सटर्नली किया जाता है, जिसमें कि दिल को नहीं खोला जाता, अब ये ऐसे पेशेंट्स के लिए, यानी तजर्बात से ये बात साबित हो रही है, बहुत यूज़फुल है कि एयर प्रेशर के थ्रू, यानी ऐसी एक डिवाइस बनाई गई है, एक मॉनिटरिंग सिस्टम बनाया गया है जिसमें पल्स रेट भी, ईसीजी भी मॉनिटर होती है, और आपकी लेग्स पर और आपके बाजुओं पर कफ के ज़रिए एयर प्रेशर देने के लिए वो उन कफ के ज़रिए आपको एयर प्रेशर दिया जाता है, जिससे कि आपकी आर्टरीज और वेन्स और वो प्रेशर बिल्टअप होता है ब्लड का, तो उससे वो थोड़ी खुलती हैं, और आपकी जो नेचुरल जो कोलेटरल ट्यूब्स होती हैं वो खुलती हैं और वो एक्टिवेट होती है। अब जब वो एक्टिवेट होती हैं तो अल्टरनेटली जो आपके हार्ट की मुश्किलात होती हैं, जो स्टेबल एंजाइना के पेशेंट्स होते हैं, जो बहुत तकलीफ़ में होते हैं, जिनको चलने से बहुत तकलीफ़ होती है, खाने के बाद तकलीफ़, बैठे बैठे तकलीफ़ होती है, और जिनको ये कहा हुआ होता है कि जी आप बाईपास करवाएं, इसके अलावा कोई हल नहीं, क्योंकि एंजियोप्लास्टी के बाद मोस्टली जो है, जब 3-3, 4-4 एंजियोप्लास्टीज हो जाती हैं तो फिर डॉक्टर्स कहते हैं कि अब 3 विजिट्स 4 विजिट्स ये इशू है आपका, तो आप इसको बाईपास करवाएं। तो नाज़रीन, अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो एक्सटर्नली जो आपको सपोर्ट है, अगर आप अपनी डाइट मैनेज करते हैं, हार्ट के पेशेंट के लिए ज़रूरी होता है कि हार्ट के पेशेंट के बहुत सारे मामला जो हैं वो उसके अपने हाथ में होते हैं। मसलन अगर आप लाइफ स्टाइल बिल्कुल चेंज कर देते हैं, जब आपको कोई हार्ट का इशू होता है तो आपको डॉक्टर्स बताते हैं, आप दवाई ज़रूर लें, आप अच्छे डॉक्टर से राब्ते में ज़रूर रहें, लेकिन एक्चुअल जो असल डॉक्टर हैं आप अपने हैं, कि आपने लाइफ स्टाइल चेंज कर लिया, आपने एक्सरसाइज शुरू कर दी, आपने खाने पीने का परहेज़ कर लिया, तो ये पहला स्टेप है जो बिल्कुल, यानी आप अपने आप को ख़तरे से बचा लेते हैं। सेकंड, फिर ये एक्सटर्नल जो EECP जो है,
اگر آپ اس کو کرتے ہیں تو اس سے وقتی طور پر جو ہے نا آپ کو فائدہ ہوتا ہے. اب اس میں کیا فائدہ ہوتا ہے؟ جو نیچرل کولیٹرل ٹیوبز ہوتی ہیں وہ ہارٹ کے اندر اللہ تعالیٰ نے بالکل ہزاروں کی تعداد میں رکھی ہوتی ہیں. یہ اللہ کی قدرت ہے. اور یہ سسٹم کیا کرتا ہے، یہ ای سی پی کیا کرتا ہے کہ ان ٹیوبز کو پریشر کے ذریعے کھولتا ہے. اب ایک طریقہ تو یہ ہے. اب ان ٹیوبز کو دوسرا کھولنے کا طریقہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ جاگنگ کریں. آپ اسپورٹس مین جتنے بھی ریسلرز ہوتے ہیں جو بہت زیادہ ایکسرسائز کرتے ہیں، یوگا کرتے ہیں، تو ان کی قدرتی طور پر جو ہے نا وہ کیونکہ یہ سارا پروسیس کر رہے ہوتے ہیں تو ان کی ساری کولیٹرل ٹیوبز جو ہے نا وہ کھل جاتی ہیں اور وہ ایکٹیو ہو جاتی ہیں. تو اسی طرح آپ بھی اگر آپ کا ہارٹ کا ایشو ہوا ہے، کوئی بلاکیج آ رہی ہے آپ کی، تو اس میں کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے. آپ یوگا کریں، ڈیلی بیسس پر واک کریں، آپ جاگنگ کریں تو آپ کی ٹیوبز بھی کھل سکتی ہیں. اور اگر آپ جاگنگ یا آپ دوڑ نہیں لگا سکتے تو پھر آپ یہ جو آرٹیفیشل جو طریقہ ہے اس کو کریں. لیکن ان ٹیوبز کو کھلا رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ پھر آپ ہمیشہ کے لیے ایکسرسائز کریں. ناظرین، اب نیچرل بائی پاس کیا ہے؟ اب یہ تو ہم نے آپ کو بتایا کہ سرجری ہے، پھر اس کے بعد ای سی پی ہے، اور اس کے بعد نیچرل بائی پاس ہے. اب نیچرل بائی پاس یہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیں بہت سارے پیشنٹس میں ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اور وہ پیشنٹ بچ جاتا ہے، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی جو کولیٹرل ٹیوبز ہیں وہ بالکل قدرت اللہ کی ہے، جس کو انسان کو اللہ نے بچانا ہوتا ہے. تو بڑے سیویئر اٹیک کے بعد بھی وہ انسان زندہ ہوتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ اس کی مدد کر دیتا ہے، اور وہ نیچرل ٹیوبز جب کھل جاتی ہیں تو وہ بچ جاتا ہے. لیکن ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ پیشنٹ کو جو ہے نا وہ ڈرایا جاتا ہے اور بالکل اس کو یعنی کوئی موقع نہیں دیا جاتا کہ جی آپ فوری طور پر ایسا کر لیں. تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اگر آپ یہ بات غور سے سن لیں ناظرین، یہ میں بالکل خدمت خلق کے لیے میں ویڈیو کرتا ہوں. میرے پاس پیشنٹ ہوتے ہیں، اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ مجھ سے رابطہ کریں، میں آپ کو بالکل گائیڈ لائن دوں گا. دوسرا، آپ ہماری بھی ایسی دعائیں ہیں جو بالکل ہارٹ فیل نہیں ہونے دیتی ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ یعنی پولرائزیشن کو بھی ہماری دعائیں ریموو کرتی ہیں. اگر آپ نے نیچرل بائی پاس اگر آپ افورڈنگ نہیں ہے ای سی پی، نو میٹر، آپ کا اگر انجینا ہے، آپ کو پین ہوتا ہے یا کوئی ایشو ہوتا ہے، تو آپ ایکسرسائز کیجئے. اس سے آپ کی ٹیوبس کچھ مہینوں میں بالکل کھل جائیں گی اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو پین، آپ کی جو بریدنگ پرابلم تھی یا جو آپ کے ایشوز آ رہے تھے وہ آپ بالکل آپ ٹھیک ہو جائیں گے. تو آپ دیکھیں ہم بالکل، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کی قدرت ہے، ہم مانتے ہیں اس بات کو. پھر یہ بات ثابت ہے سائنس سے کہ ہزاروں جو کولیٹرل ٹیوبز ہوتی ہیں وہ سائلنٹ پڑی ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمارے فائدے کے لیے رکھی ہیں. تو پھر ہم ان کا اس کی چابی ہم کیوں نہ لگائیں اس کو؟ آپ اس کی چابی لگائیں، آپ ایکسرسائز کریں، آپ دوڑیں، آپ جاگنگ کریں، آپ یوگا کریں. کوئی بھی آدمی، تندرست آدمی ہو جس کا وزن بڑھ رہا ہو، اگر وہ یہ سارا کرتا ہے تو ایک تو اس کا وزن کنٹرول ہوگا، دوسرا یہ کہ اس کی جو نیچرل جو ٹیوبز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہیں وہ ساری ایکٹیو ہو جائیں گی، اور آپ نے پھر اس کو بحال رکھنا ہے ایکسرسائز سے، وہ ایکسرسائز سے ہی بحال ہوں گی. تو ناظرین، آپ امید کرتا ہوں کہ آپ یہ بات سمجھ چکے ہوں گے کہ بالکل آپ اللہ کی قدرت کا آپ اس کا شکر ادا کریں اللہ کا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں، ہمارے وسائل نہیں ہیں سرجری کی، کوئی بات، ایک غریب آدمی ہے، کوئی بات، ایک آدمی کی اتنی استطاعت نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. آپ کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے خزانہ چھپا کے رکھا ہوا ہے جو آپ کے ہاتھ میں، تو آپ اس کو کیوں نہیں استعمال کرتے ہیں؟ تو ناظرین، بالکل آپ اپنے حلقہ باب میں جو بیچارے کمزور پیشنٹس ہوتے ہیں جن کی مالی پوزیشن کمزور، آپ ان کو گائیڈ کریں. پلیز یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اب اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو پر پھر آپ سے ملاقات ہوگی. آپ ناظرین کومنٹس ضرور دیا کریں، میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. اور پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں سے بھی کروائیں تاکہ میں اس طرح سے پھر اس کو مزید آگے بڑھا سکوں. کیونکہ میرے جو فرینڈز ہیں وہ
माशाल्लाह वीडियोस तो देख रहे हैं, लेकिन वो बहुत सारे मेरे यानी जो वीडियो देखने वाले लोग हैं वो 26% ऐसे लोग हैं जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। तो प्लीज़ काइंडली इसको फौरी तौर पर सब्सक्राइब कीजिए, ये गिला आपसे है और फिर दोबारा कर दिया, सॉरी, आप माइंड नहीं कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।